اهدنا الصراط المستقيم ہم کو سیدھے رستے چلا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کن چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور کن سے نہیں؟ درج ذیل تمام صورتوں میں روزہ نہیں ٹوٹتا. آنکھ میں دوا ڈالنا، سرما لگانا، کان میں دوا ڈالنا بشرط کے کان کا پردہ ٹھیک ہو، لپسٹک چپ سٹک لگانا بشرط کے لپسٹک کے اجزاء منہ کے ذرائع حلق میں نہ جائے، لپسٹک نہ لگانا بہتر ہے، ڈرپ لگانا، انسولین لگانا، بال کاٹنا یا ناخن تراشنا، حجامہ کرنا، جسم یا سر پر تیل کی مالش کرنا، احتلام ہو جانا، نہانا، مسواک کرنا، ناک سے خون بہنا بشرط کے منہ کے ذرائع خون حلق میں نہ چلا جائے، خود بخود قے آ جانا، اگر اپنے اختیار سے منہ بھر کے قے کر لی تو روزہ ٹوٹ جائے گا، خون دینا، خون ٹیسٹ کروانا، پرفیوم یا عطر لگانا. مندرج ذیل تمام صورتوں میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے. ناک میں دوا ڈالنا، سگریٹ تمباکو نوشی کرنا، انہیلر کا استعمال، ماہواری اور حیض آ جانا، حقہ لگانا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.